أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. جیسا کہ بھیجا ہم نے تم میں رسول تم ہی میں سے، پڑھتے ہیں تم پر ہماری آیتیں اور پاک کرتے ہیں تم کو اور سکھلاتے ہیں تم کو کتاب اور اس کے اسرار یعنی حکمت کی باتیں اور سکھاتے ہیں تم کو جو تم نہ جانتے تھے، تو تم اس کو یاد کرو، میں تم کو یاد کروں گا اور میرا احسان مانو اور ناشکری مت کرو. اے مسلمانوں، مدد لو صبر سے اور نماز سے، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اور مت کہو ان کو جو اللہ کے راہ میں مارے گئے کہ وہ مردہ ہیں، بلکہ وہ زندہ ہیں لیکن تم کو خبر نہیں. کما ارسلنا فیکم، یعنی یہ اتمام نعمت اور تکمیل ہدایت تم پر ایسی ہوئی جیسے ابتدا میں تم پر اتمام نعمت اور ہدایت ہو چکی کہ تمہیں میں سے ایک رسول ایسا بھیجا جو تم کو احکام خداوندی سمجھائے اور تم کو بری باتوں سے پاک کرے، یعنی علم کے اعتبار سے بھی اور عمل کے اعتبار سے بھی تم کو کامل بنا دے. جب ہماری طرف سے تم پر اتمام نعمت مقرر ہو چکا تو اب تم کو لازم ہے کہ ہم کو زبان سے، دل سے، ذکر و فکر سے ہر طرح یاد کرو اور اطاعت کرو، ہم تم کو یاد کریں گے، یعنی نئی نئی رحمتیں اور عنایتیں تم پر ہوتی رہے گی. ہماری نعمتوں کا شکر خوب ادا کرو اور ہماری ناشکری اور معصیت یعنی گناہوں سے بچتے رہو، چونکہ ذکر و شکر اور ترک کفران یعنی ناشکری کا چھوڑنا جو پہلے مذکور ہوا تمام طاعت اور منیات شرعیہ کو محیط ہے، یعنی ذکر و شکر تمام فرما برداریاں یا جن کاموں سے روکا گیا اس کو گھیرے ہوئے ہے، جن کا انجام دینا دشوار ہے اس کے سہولت کے لیے طریقہ بتلایا. صبر اور نماز سے ذریعے سے مدد طلب کرو کہ ان کے مداومت سے تمام امور تم پر سہل کر دیے جائیں گے. اور اس آیت میں اشارہ بھی ہے کہ جہاد میں محنت اٹھاؤ، جس کا ذکر آگے آ رہا ہے کہ اس میں صبر کا اعلیٰ درجہ ہے. پھر جس نے اللہ کے لیے جان دی وہ اس جہان میں جیتے ہیں، مگر تم کو زندگی کی خبر اور اس کی کیفیت معلوم نہیں، اور یہ سب صبر ہی کا نتیجہ ہے. سورہ بقرہ کی چار آیتیں تلاوت کی گئی، آیت نمبر 151 تا 54. اوپر جو آیتیں کل پڑھی گئی تھی اس کا آخر کا جملہ یہ تھا کہ تم ظالموں سے مت ڈرو، یہود و نصارہ کی شرارت اور قید سے خوف مت کھاؤ بلکہ مجھے سے ڈرو، اور میں چاہتا ہوں کہ تم پر اپنی نعمتیں پوری کروں اور تم کو سیدھی راہ دوں. اب ان نعمتوں میں ایک نعمت کا تذکرہ کیا گیا جو بہت بڑی نعمت ہے، جو پہلے ہی تم کو عطا کی جا چکی تھی، اور وہ یہ کہ ہم نے تم میں ایک رسول بھیجا ہے. ظاہر بات اس سے بڑھ کر اور کیا نعمت ہو سکتی ہے. خود صحابہ فرماتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے نکلے الفاظ احادیث میں موجود ہیں، لولا اللہ ما تدینا، اگر اللہ ہم کو ہدایت نہ دیتا تو ہم ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتے تھے. ولا تصدقنا ولا صلینا،
نہ ہم صدقہ دے سکتے تھے نہ نماز پڑھ سکتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوس فرما کر ہم پر بہت بڑا احسان فرمایا, اور آپ کتنے شفیق ہیں. ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں, تم لوگ آگ کے گڑھے میں گرنا چاہتے ہو اور میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر تم کو وہاں سے کھینچ نکال رہا ہوں, بچا رہا ہوں, تو یہ آپ کے بعثت کا انعام جس کو فرمایا ہم نے تمہیں, تم ہی میں کا ایک رسول بھیجا, اور تم ہی میں کا اس لیے فرمایا کہ رسول اگر فرشتوں میں سے آتا تو ہماری رہبری نہیں کر سکتا, جنوں میں سے آتا تو بھی رہبری نہیں کر سکتا, اور اس کے اولین مخاطب اہل عرب تھے. اگر کوئی عجمی آتا عرب کی زبان جانتا نہیں تو وہ ان کی کیا رہبری کر سکتا تھا. اسی لیے فرمایا فیکم رسولم منکم, تم میں تمہیں میں کہ ایک رسول بھیجا. چنانچہ آپ سب جانتے تھے اہل عرب کہ آپ کے والد کا نام عبداللہ ہے اور دادا کا نام عبد المطلب, آپ کے ماں کا نام آمنہ. آپ مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے, 40 سال تک آپ انہیں کے درمیان میں رہے ہیں, حتیٰ کہ لوگوں نے آپ کو امین اور صادق کہا تھا. امین کے معنی امانت دار اور صادق کے معنی سچا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خطاب آپ کو الفاظ عطا فرمائے, اور اس کے بعد آپ نے 40 سال کے بعد نبوت کا اعلان فرمایا ہے, لہٰذا تم تو خوب جانتے ہو. پھر ان کا مشن یہ ہے کہ تم پر ہمارے آیتیں پڑھ کر سناتے ہیں اور تمہارا تزکیہ کرتے ہیں, یعنی شرک سے باطل عقائد سے تم کو پاک و صاف کرتے ہیں, اور کتاب اور حکمت کی باتیں سکھلاتے ہیں. حکمت سے مراد وہ اسرار اور رموز ہیں جس کو عام لوگ نہیں سمجھ سکتے, اہل علم اور راسخین فی العلم اس کو سمجھتے ہیں, اور تم کو بہت ساری وہ باتیں سکھلاتے ہیں جن کو تم نہیں جانتے. لہٰذا اس نعمت کا تقاضا یہ ہے کہ اب تم مجھے یاد کرو, میں تم کو یاد کروں گا, اور میرا شکر کرو اور میری ناشکری مت کرو. آیت بہت چھوٹی ہے الفاظ کے اعتبار سے, فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون, لیکن بہت بڑا اور جامع مضمون اس میں بیان کیا گیا, اور اس کو سمجھنے کے لیے وہ حدیث کافی ہے جس کا مفہوم یہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, حدیث قدسی ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب بندہ مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اس کو اپنے دل میں یاد کرتا ہوں, جب وہ میرا مجمع میں ذکر کرتا ہے تو میں اس سے بہتر یعنی فرشتوں کے مجمع میں اس کا ذکر کرتا ہوں, اور جب وہ میری طرف چل کر آتا ہے تو آتا ہے تو ہر ولا میں اس کی طرف دوڑ کر آتا ہوں, اگر میری طرف ایک بالشت آتا ہے تو میں اس کی طرف ایک ہاتھ آتا ہوں, اور اگر وہ ایک ہاتھ آتا ہے تو میں اس کی طرف ایک بام آتا ہوں. یعنی اندازہ لگائیے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کتنے شفیق و مہربان ہیں. اس لیے فرما کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. ایک بزرگ نے بڑی عارفانہ بات کہی ہے, وہ فرماتے ہیں جب اللہ مجھے یاد کرتا ہے تو مجھے پتہ چل جاتا ہے. لوگوں نے کہا وہ کیسے؟ فرما کہ جب مجھے ذکر کی توفیق ہوتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ بھی مجھے یاد کر رہا ہے, اور اس کے بعد یہ آیت پڑھی فذکرونی اذکرکم, کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. اب میری زبان پر ذکر کا جاری ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ بھی مجھے یاد کر رہا ہے. اس لیے ہمیں کم از کم 3-3 تسبیحات جو صبح و شام سکھائی جاتی ہیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے, فجر کے بعد اور عصر کے بعد استغفار, درود شریف اور کلمہ طیبہ یا پھر سوم کلمہ, اور اسی طرح مسنون دعائیں جو اللہ کے نبی نے سکھلائے موقع بموقع, کھانے کی, سونے کی, گھر سے باہر نکلنے, داخل ہونے, کپڑے بدلنے کی, بستر پر جانے کی, قضاء حاجت کو جانے آنے کی, ساری دعائیں اللہ کا ذکر ہیں. اگر ہم ان دعاؤں کا اہتمام کریں گے تو حضور کی محبت ہمارے دل میں پیدا ہوگی, اور آپ نے فرمایا من احبنی کان معی فی الجنہ, جو مجھ سے محبت کرتا وہ جنت میں میرے ساتھ رہے گا. لہٰذا دو جملے فرمائے, مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا, ایک بات ہوئی. دوسرا فرما میرا شکر کرو اور ناشکری مت کرو, اور نہ ناشکری نعمتوں کے چھیننے کا ذریعہ بن جاتی ہے. اس کے بعد والی آیت میں ارشاد فرمایا اے ایمان والو, ذکر اور شکر کے اوپر اگر مدد چاہتے ہو تو صبر اور نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو, کیونکہ صبر اور نماز اس کے ذریعے سے اللہ ذکر و شکر کے توفیق عطا فرمائیں گے. اور صبر کا مطلب وہی تفصیل جس کے پہلے 12 ذکر کی گئی, کہ صبر 3 چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. گناہوں سے بچنا بھی صبر ہے, نیک کام کے اوپر جمے رہنا بھی صبر ہے. اب جیسے فجر کی نماز کو آنے میں سردی محسوس ہو رہی ہے لیکن اللہ کے لیے ہمت کر کے آتا ہے, جو تکلیف ہوتی ہے اس کو برداشت کر رہا ہے, یہ بھی صبر ہے.
اور اسی طرح فرمایا کہ کوئی مصیبت اور پریشانی آتی تو شکوہ شکایت نہیں کرتا بلکہ اللہ سے دعا کرتا ہے، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا، ایک مرتبہ سفر میں تھے، اطلاع ملی کہ بچے کا انتقال ہو گیا ہے، فوراً سواری سے اترے، دو رکعت نماز پڑھی اور فرمایا کہ ہم نے وہ کیا جس کا اللہ نے حکم دیا ہے، کیا ایمان والو صبر اور نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور آج تلاوت کردہ آخری آیتوں میں یہ بات کہ اس شخص کو جو اللہ کے راستے میں شہید و مردہ مت کہو، یہ صبر کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے، یعنی آدمی دین کے اوپر اتنا جمع کہ اپنی جان بھی اللہ کے لیے قربان کر دی اور پھر اپنے زبان حال سے کہتا ہے جان دی تو دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ ہم سے حق ادا نہ ہو سکا، جان دی تو دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو سکا۔ اب آپ بتائیے، جو آدمی ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے فجر پڑھنے کے لیے تیار نہیں، اپنا گرم بستر چھوڑ کر مسجد تک آنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیا وہ جان دے سکتا ہے؟ اس لیے ارشاد فرمایا صبر کا اعلیٰ درجہ اللہ کے راستے کی شہادت ہے، تم اس کو مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہے لیکن تمہیں پتہ نہیں، ایک مخصوص زندگی ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس ہے، جس کے حدیث میں تفصیل موجود ہے۔ اللہ ہمیں بھی ذکر و شکر اور استعانت بھی صبر و صلاح کے توفیق نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک۔